अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। आज मुश्तरका करारदाद पार्लियामेंट ने मंजूर की। हमारी खारजा पॉलिसी के हवाले से, पाक यूएस रिलेशंस के हवाले से धुआंधार तकारीर हुई। तमाम तर अरकान ने अपने जज्बात का और अपने तासुरात का इजहार किया और दिलचस्प बात यह है कि ये PTV के ऊपर नशर भी हुआ, मगर बदकिस्मती से इमरान खान साहब ने आज भी नहीं समझा कि ज़रूरी था उनका पार्लियामेंट में आना, जो बारहा बड़ी तशवीशनाक बात है। पार्लियामेंट के बाहर भी बहुत एक्टिविटी थी, जहां NA 120 की कैंपेन कंटिन्यू रखी मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने। वहीं उन्होंने एक बार फिर साजिश किसने की, वोट जिसे आपने दिया उसको हटाया गया, इस बयानिए को, साजिश के बयानिए को, वोट की तौहीन के बयानिए को आगे बढ़ाया। इमरान खान साहब भी दूसरी जानिब हम देख रहे हैं कि बड़े पेश हैं, तमाम तर इस तरह के नैरेटिव का जवाब दे रहे हैं। उनके नज़दीक भी उनको लगता है NA 120 के अंदर फ़ैसला अवाम करेगी अदलिया के हक़ में, यानी कि इदारों के हक़ में, या फिर एक बकौल उनके डाकू के हक़ में। सो बदकिस्मती से ये बयानिया इस तरह का नहीं कैंपेनिंग के लिए इस्तेमाल या डेवलप होना चाहिए था, बट हो रहा है। और दिलचस्प बात ये भी कि आज वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ साहब फाइनली जिसे कहें फट पड़े एक निजी चैनल के ख़िलाफ़, उस इदारे के चंद सहाफ़ियों के ख़िलाफ़। मुल्तान मेट्रो बस के हवाले से जो स्कैंडल है, ज़बान ज़देआन जिसका तस्करा हो रहा है, जिसकी बात हो रही है, उसको रद्द किया उन्होंने और एक बार फिर यही कहा कि अगर कुछ साबित हो जाए तो उनका गिरबान हाजिर है। बहुत सी और इंटरेस्टिंग बातें थीं, क्योंकि हम देखते हैं कि शहबाज शरीफ साहब या मियाँ साहब हों, आए रोज़ तो काफ़ी जज्बाती दिखाई दे रहे हैं। इससे पहले इतना खुल के या इतना वोकल हो के उन्होंने बात नहीं की। उन्होंने इस दफ़ा गवर्नेंस के हवाले से भी बात की, पाकिस्तान अजीम कैसे बनेगा उसको भी चैलेंज किया, मीडिया के किरदार को चैलेंज किया। एक खसूसी रिपोर्ट देखिए, फिर मेहमानों का तारुफ करा। वापस आने का शुक्रिया। हमारे साथ आज मौजूद हैं डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब, वज़ीर मुमलिकत बराए कैड हैं। हमारे साथ शैला रज़ा साहिबा मौजूद हैं, डिप्टी स्पीकर हैं सिंध असेंबली की। और हमारा साथ फवाद चौधरी साहब दे रहे हैं, तर्जुमान तहरीक इंसाफ के। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं फवाद आपसे आगाज़ करूँगी। मुझे बताइएगा कि ये मेट्रो बस का ये स्कैंडल जो है, आपको क्या लगता है कि इसमें ऐसी क्या बात हुई कि शहबाज शरीफ साहब इतने जज्बाती हो गए आज? देखिए, पहली बात तो ये है कि जिस तरह से जो पनामा पेपर्स का मामला था वो पाकिस्तान के अंदर से नहीं आया था। ICIJ ने, जो एक इंटरनेशनल बॉडी है, उन्होंने ये मामला उठाया था, जिसको बाद में गार्डियन ने, सुदित्से ज़ेटबर्ग जो एक जर्मन अखबार है, BBC ने, इन तमाम अखबारात ने उसको बयान किया। इसी तरह से ये जो मुल्तान वाला मामला है, ये भी पाकिस्तान के अंदर से कोई तहरीक इंसाफ ने या पाकिस्तान की किसी मीडिया ने, इवन ARY ने उसको नहीं लेके आया। एक चाइनीज़ रेगुलेटर ने इसकी निशानदही की। चाइनीज़ रेगुलेटर ने, जो पाकिस्तानी रेगुलेटर है, उससे इस मामले में जवाबदेही की। और अब उसका जो कागजात के साथ, टू बी फेयर विद अरशद शरीफ, उसने तो वो पेपर्स पे रिलाई किया और उसने जो पेपर्स हैं जुल्करनैन ने और अरशद ने अपने ARY के ऊपर पेश किए। अब सवाल ये है कि शहबाज शरीफ साहब का इस्तदलाल ये है कि वो पेपर जाली हैं, लेकिन अगर हम पनामा पेपर्स के मामलात को देखते हैं तो वहाँ तो जाली कागजात जिस तरह शरीफ फैमिली ने पे दर पे पेश किए, तो इनके हाथ में तो जो कागज़ भी होगा उसको शक की नज़र से देखा जाएगा। और जाहिर है कि आप बग़ैर तहकीकात के इतने बड़े इल्ज़ाम को रद्द नहीं कर सकते। अब शहबाज शरीफ साहब का गुस्सा जो टेलीविज़न के ऊपर है और उनके रिपोर्टर्स के ऊपर है या उनके एंकर्स के ऊपर है, वो तो इसलिए समझ से बालातर है कि उन्होंने जो चाइनीज़ रेगुलेटर है उसकी, और सहाफ़ी का काम है कि वो ख़बर रिपोर्ट करेगा, जो भी उसको ख़बर मिलेगी वो रिपोर्ट करेगा। अब वो कागजात आप कह रहे हैं कि जिनके ऊपर वो रिलाई कर रहे हैं वो जाली हैं, तो इन्वेस्टिगेशन आपके पास है, तहकीकात आपने करानी है, हुकूमत आपकी है। तो आप जब देखें कि शहबाज शरीफ साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं या जब भी बात करते हैं तो लगता है कि लीडर ऑफ द अपोजिशन बात कर रहा है। वो तो लगता ही नहीं कि हुकूमत में बैठे हुए हैं। वो कह देंगे कि जनाब आए आप लॉज अमेंड करें, तो 2/3 क्या 3/4 अक्सरियत आपकी पंजाब असम्बली में। मगर ये जो पॉइंट आपने रेस किया है शैला बीबी, अगर ये तहकीकात कराएं भी एग्जीक्यूटिव होते हुए, तो नंदीपुर तर्ज की अगर तहकीकात हों तो क्या वो काबिल कबूल होंगी? देखिए, तहकीकात कोई भी हो और उसको जो है किसी पार्शल से ना कराया जाए, इंडिपेंडेंटली कराया जाए, तो वो सबको काबिल कबूल होती हैं। इसी को दे देना। ये बात सब जानते हैं। आप गूगल पे डालें
کہ دنیا کی مہنگی ترین جو ہیں ہمارے ہاں کی میٹروز وغیرہ وہ کہاں ہیں، تو اس کا جواب آ جاتا ہے۔ اب چائنا میں اس کمپنی کو دیکھا گیا ہے کہ جس کی ایک دم سے اتنی آمدنی بڑھ گئی اور اس پہ بات ہو رہی ہے اور وہ کسی طرح سے پاکستان آ گئی ہے، تو میں نہیں سمجھتی تھی کہ شہباز شریف صاحب جیسے اتنے آرگنائزڈ آدمی جو ہیں اس طرح سے ایک تقریر کرنے کھڑے ہو جائیں گے کہ حضور یہ ہیں ذرائع، تو یہ کچھ وقت سے پہلے ہو گیا اور انہیں یہ نہیں کرنی چاہیے تھی۔ وہ ایک ذمہ دار آدمی ہیں اور مگر آپ کو مگر مجھے ان کی اس بات میں ضرور وزن لگا کہ یہ نیشنل انٹرسٹ کی بات ہے، آپ کے دیگر ممالک انوالوڈ ہیں، تو ایک پاکستان کے اوپر اور ادھر کی لیک آف ٹرانسپیرنسی سو ٹو سے ایلیجڈلی اس کو ہائی لائٹ کرنا یا کک بیکس اور کمیشنز کے تانے لگانا کہ یہ ڈسکریج نہیں کرے گا آپ کی فورن انویسٹمنٹ کو بھی، ادھر جو ایڈ دیتے ہیں لوگ انکنڈیشنلی ایک اس سلسلے کو بھی؟ وہ جو ایڈ دیتے ہیں اور مجھے بہت اچھی طرح معلوم ہے کہ کس طرح مائکرو مانیٹرنگ اس کی ہو رہی ہوتی ہے، ورنہ وہ اب تک بند ہو چکی ہوتی۔ اصل جو بات ہے وہ یہی ہے کہ ہم بار بار یہ دیکھتے ہیں کہ کتنے بلین کا جو تھا یہ پروجیکٹ تھا کہاں جا کے پہنچا ہے، کیوں اس کے مزید این او سی نہیں مل رہے، یہ ساری چیزیں بھی تو ایک سوالیہ نشان کی طرح کھڑی ہیں نا پاکستان میں۔ اچھا سو ڈاکٹر صاحب مجھے بائی اینڈ لارج اس بات سے بھی آج تعجب ہوا کہ آپ کی جماعت کی قیادت فیوریٹس کیوں پلے کرتی ہے، چاہے انٹرویوز دینے ہوں یا کچھ صحافیوں کو پن پوائنٹ کرنا ہو۔ میٹرو، یہ ملتان میٹرو کا پروجیکٹ تو سما میں ندیم نے بھی اٹھایا، حامد میر صاحب نے بھی اٹھایا، دیگر لوگ بھی تذکرہ کر رہے تھے، وہی پیپرز دکھا رہے تھے، وہی باتیں کر رہے تھے، تو پک اینڈ چوز کر کے صحافیوں کو ان کے خلاف بات کرنا کیا یہ جمہوریت کو اور فریڈم آف سپیچ کو یا انویسٹیگیٹو جرنلزم کو زیب دیتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں مہر کہ جو فیوریٹزم ہے یہ بالکل جو فریڈم آف سپیچ ہے یہ اس کے بھی حق میں نہیں ہے اور جو ڈیموکریٹک نارمز ہیں ان کے بھی حق میں نہیں ہے۔ لیکن میں اگر وہ ایک ریورس انجینئرنگ کو استعمال کروں تو میں آپ سے یہ سوال کروں گا، اور یہ میں تو چونکہ پبلک آدمی ہوں، روز ہم لوگوں میں ہوتے ہیں، لوگوں کی فیڈ بیک ہمیں براہ راست ملتی ہے، ہر طرح کے لوگ ہمیں ملتے ہیں، ہر طبقے کے لوگ ہمیں ملتے ہیں، تو مجھے پبلک سے یہ اوپینین ملتی ہے کہ اگر ہم نے آپ کے خلاف کوئی بات سننی ہو، گورنمنٹ کے خلاف کوئی بات سننی ہو تو ہم فلاں چینل لگا لیتے ہیں، ایک بھی نہیں 2-3 چینل کے نام انہوں نے لیے۔ اگر نیوٹرل بات سن لی ہو تو فلاں چینل لگا لیتے ہیں، اور ایک آدمی یہ بھی کہا کہ آپ کے حق میں اگر بات سننی ہو تو فلاں لگا لیتے ہیں۔ میں بہت کھل کے بات کر دی ہے آپ سے، جیو کا کہتے ہیں، تو مجھے یہ بتائیں کہ یہ کیا جرنلزم ہے، یہ کون سا جرنلزم ہے کہ 3-4 چینلز نے یعنی ٹھانی ہوئی ہے کہ ہم نے اپوزیشن کا کردار ادا کرنا ہے؟ کیا یہ جرنلزم ہے؟ بھائی جرنلزم کا نام ہے سر ایک بڑے چینل نے تھانی ہوئی ہے کہ انہوں نے آپ کے حق میں بات کرنی، نہیں ہے، غلط ہے، میں نے کسی مگر چینل کا غلط ہے نام یہ نہیں بات، لیا۔ آئی ایگری ود یو سر، ایجنڈا ڈریون جرنلزم نہیں ہونا چاہیے۔ آپ کو یاد ہے دورے پیپلز پارٹی کے دورے حکومت میں بھی جو آج آپ کے حق میں چینل ہے وہ ان کے خلاف ایڑی چوٹی کا زور لگا رہا تھا، روز تاریخیں دے رہا تھا۔ نہیں، بہت ساری جگہوں پہ صحافیوں کے نام بھی پوچھے گئے کہ آپ کہاں کے صحافی۔ دیکھیں نا، آپ دوسری طرف چلی گئی ہیں۔ میرا خیال ہے کہ میں نے ایک بہت نیوٹرل بات کی ہے اور میں نے اپنے آپ کو اس سے ہٹ کے بات کی ہے کہ میں گورنمنٹ کی نمائندگی کر رہا ہوں۔ میں نے صرف جو آپ نے صحافیوں کی بات کی اور جرنلزم کی بات کی، میں نے اس کے حوالے سے بڑی نیوٹرل اوپینین دی ہے۔ اس لیے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس جرنلزم کو پاکستان میں نہیں ہونا چاہیے۔ جرنلزم ایک اور میڈیا ایک نیوٹرل کردار ادا کرے، ہماری خامیوں کی نشاندہی کرے، ہماری خوبیوں کو بتائے کہ آپ نے یہ کام اچھا کیا ہے، ملک اور قوم کے مفاد میں کیا ہے۔ جہاں ہم غلط ہوں، کہے یہ غلط ہے، ہماری اصلاح کرے، ہم اس اصلاح کو لیں گے، لیکن یہ نہیں ہونا چاہیے۔ سر میڈیا بھی بہت جواب کا کردار ادا کرتا ہے نا سر، سو میں آپ کی بات سے اتفاق کرتی ہوں، جینڈر ڈریون جرنلزم نہیں ہونا چاہیے۔ آئی تھنک یہ فواد اور پی ٹی آئی کو بھی اس بات کو تسلیم کرنا چاہیے۔ پیپلز پارٹی تو بھگت چکی ہے، کل کو اگر آپ کی حکومت آئی بھی فواد تو یہ اگر آپ کے خلاف بھی اس طرح کا ایک سیٹ اپ ہو گیا تو یہ آپ کے لیے بھی بڑی پرابلم ہوگی۔ مگر بائی اینڈ لارج دا پرابلم اسٹل از کچھ نوشنز کے حوالے سے۔ پاکستان عظیم کیسے بنے گا، یہ ایک سوال شہباز شریف صاحب نے اٹھایا، انہوں نے کہا کہ اس طرح نہیں بنے گا جس طرح تم لوگ سمجھتے ہو، صحافیوں کو، انہی صحافیوں کا نام لیتے ہوئے۔ پاکستان عظیم کیسے بنے گا؟ بدقسمتی سے مجھے لگتا ہے کہ اس کے اوپر بھی سیاسی جماعتوں کا اتفاق نہیں ہے۔ ایک وقفہ لے لیں، وقفے کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں۔ اسٹے ود اس آن نیوز آئے۔
वापस आने का शुक्रिया। सो बाय एंड लार्ज अगर आप बात सुनो फवाद, ये बात तो बहरहा वजन रखती है शहबाज शरीफ साहब की कि जाती पोल नहीं खुलने चाहिए, अल्लाह हर एक की कोताहियों कमजोरियों के ऊपर पर्दे रखे। खान साहब को भी उन्होंने यही बात की, मगर जिधर गवर्नेंस की बात है उन्होंने कहा कि गवर्नेंस के पोल खोलने चाहिए और जिधर मौका मिले मैं खोलूंगा। हम भी तो खोल ही रहे हैं, जो पैनामा का आया है या अभी चाइना का मामला आया है या ऑरेंज ट्रेन के मामलात हैं, उससे पहले मेट्रो के मामलात हैं, तो अपोजिशन का तो काम है कि वो इन कारनामों पे नज़र रखे और लोगों को ये बात बताए। और जितनी बड़ी पाकिस्तान में करप्शन, जितना बड़ा मामला है, जितना बड़ा मसला है और जितना ज़्यादा पाकिस्तान में बिलियंस एंड बिलियंस ऑफ डॉलर्स आपने देखा है कि करप्शन की नज़र होते हैं, तो अपोजिशन का तो ये एक बुनियादी काम है कि वो नज़र रखे हुकूमत के ऊपर। और थोड़ा सा मैं समझता हूँ कि मीडिया का भी ये काम है और मीडिया अपना फ़र्ज़ पाकिस्तान में अदा कर रहा है। आप जो प्रोजेक्ट्स हैं जिनके ऊपर मीडिया ने नज़र रखी हुई है, पाकिस्तान में खुशकिस्मती है हमारी कि हमने पिछले जो 5-10 साल हैं उनमें ना सिर्फ ये कि एक स्ट्रॉन्ग मीडिया डेवलप किया है, एक स्ट्रॉन्ग सिविल सोसाइटी डेवलप की है, और अब हम एक बहुत स्ट्रॉन्ग जुडिशरी डेवलप कर चुके हैं जो पाकिस्तान को एक अजीम मुल्क बनाने की तरफ बहरहाल बड़े कदम है, जहाँ पर बाकी मुस्लिम दुनिया अभी इस नहीं। मगर सर एक बात बताएं फवाद, इससे पहले मैं चौधरी साहब से ये पूछूं, 1,75,00,000 की कमीशन का इल्जाम है, आपको लग रहा है कि इदारे, अब तो नवाज शरीफ साहब हेल्म ऑफ अफेयर्स पे भी नहीं रहे, आपको लगता है FIA इसकी तफ्तीश करे और बिल्कुल मुकम्मल तौर पर ट्रांसपेरेंटली करेगा और आप लोग ऑन बोर्ड होंगे, सपोर्ट करेंगे, या आप लोग इस तफ्तीश से पहले ही इस पूरे मामले को शक व शुबात की नजर कर देंगे? तफ्तीश तो बहरहाल हमारे यहाँ प्रॉब्लम्स हैं तफ्तीश में। हमारा जब मेरिट के ऊपर टॉप के लोग नहीं लगते तो वहाँ से मसाइल शुरू होते हैं। मसलन आप देखें ना, DG FIA तो 3.5 साल तो रहा ही, एक्टिंग DG FIA रहा, अभी FBR के आप देखते हैं तमाम टॉप के लोग जो हैं, जब तक उनकी अपॉइंटमेंट जो है वो लोगों को नज़र ना आए कि सही है और मेरिट के ऊपर है, उस वक्त तक ये शुबहात रहते हैं। ये जो JIT का मामला हुआ है, ये भी आपको मालूम है, अगर सुप्रीम कोर्ट पीछे ना खड़ी होती तो ये JIT इस तरह काम ना कर सकती। अब भी जो नैब के ऊपर मामलात हैं, और आपने देखा कि पूरी जो PMLN की कैंपेन ही सिर्फ ये है कि सुप्रीम कोर्ट की सुपरविजन हटा ली जाए नैब से, ताकि बाकी मामलात वो खुद संभाल लेंगे। मैं तो बल्कि कहती हूँ, करेक्ट मी इफ यू थिंक आई एम रॉन्ग चौधरी साहब, कि निगरान जज तो जरदारी साहब के क्विटल के बाद माजरत के साथ शैला साहिबा, सुपरविजन और निगरान जज होना जरूरी है कि प्रोसिक्यूशन मिल ना जाए डिफेंस टीम्स के साथ। देखिए तो ये वजह भी यही है ना, मैं ये कहना चाहूंगी, जो शैला से मैं आखिरी बात करना चाह रहा हूँ कि जो बात ये है कि जब तक इनका जो मामला है, जब तक हम अपॉइंटमेंट्स का मामला क्लियर नहीं कर लेते और हमें ये नहीं पता चल जाता कि टॉप ब्यूरोक्रेसी में अपॉइंटमेंट्स कैसे होनी है, तब तक ये शुबहात रहने एक लाजमी बात है। और मीडिया का और अपोजिशन का काम है कि वो फोर्स करे हुकूमत को कि वो सही है। और एक सेकंड शैला, आई विल कम टू यू इन अ सेकंड, मगर चौधरी साहब, ये वाकई वॉचडॉग, ऑपोजिशन इज गवर्नमेंट इन वेटिंग, मीडिया आपका वॉचडॉग है। मसला सर ये है कि जब गवर्नेंस के बुलंदबाग दावे करते हैं तो 35 साल से इन एंड आउट शरीफ खानदान जो है हुक्मरानी करता रहा है, शहबाज शरीफ साहब हैज हैड ओपन हैंड, और जब वो कहते हैं कि भाई ये कोट अन कोट बशीरा की बेटी या ज़ियाउद्दीन का बाप, तो सर ये कसूर में ज़हरा बीबी का मैंने जिक्र किया हम लोगों ने अपनी रिपोर्ट में, और आए रोज कभी खबरें आ रही हैं कि चूहे खा गए हैं बच्चों की नाकें, कहीं बात ही ऐसे करते हैं जैसे वो अपोजिशन में रहे हैं सारी उम्र, अब भी अपोजिशन में। इसमें बंदा हैरान परेशान हो जाता है शहबाज शरीफ साहब की बातें सुन के कि ये हैं क्या, मतलब ये चीफ मिनिस्टर हैं, सबसे बड़ी पार्टी उनकी रूल कर रही है, और वो बातें इनकलाब की कर रहे होते हैं, वो दूसरों को सुना रहे होते हैं, तो वो तो एक अजीबोगरीब ही यानी उनकी दिमागी। तो डॉक्टर साहब इसकी वजाहत करेंगे ना कि सर क्या फिर आपने कशकोल की बात की और लानत भेजी कशकोल पे। आप वफाकी गवर्नमेंट पिछले 4 सालों में $30 अरब से जायद का कर्ज ले चुकी है, हर बच्चा इधर बच्चा मकरूज है इस मुल्क में पैदा होने से पहले ही। तो सर मुझे बताइए, ये कॉल और फेल में तजाद है या वाकई वो भूल जाते हैं बातें, या एक आइडियलिस्टिक दुनिया में रह रहे हैं, क्या बात है? जी ऑफ कोर्स डॉक्टर साहब, जहाँ तक ताल्लुक़ है जो कहा फवाद साहब ने कि वो कोई अपोजिशन लीडर नज़र आते हैं, अपोजिशन लीडर नज़र नहीं आते, लेकिन हमारे सिस्टम के अंदर उन फोर्सेस की निशानदेही ज़रूर करते हैं कि जो सिर्फ मुखालफत बराए मुखालफत की बुनियाद के ऊपर पाकिस्तान में तरक्की के एजेंडे के ख़िलाफ़ है। यानी जैसे मैंने पहले कहा कि मैं अपने सियासी मुखालफिन, मैं अपनी बात कर रहा हूँ अपनी वजारत की, कि अगर मैं कोई काम गलत कर रहा हूँ उसकी निशानदेही करें, मुझे आज़ाद खुशी होगी, मैं उन पर शुक्रिया अदा करूँगा और मैं ये कहूँगा कि आप इसमें मेरी रहनुमाई फरमाएं, और यकीनन
ان کی رہنمائی سے اگر کوئی کام میں اچھا کر لوں گا تو کریڈٹ پھر بھی میری وزارت کا ہوگا، میرا ہوگا، میں ان کا شکریہ کروں گا۔ لیکن اگر میں کوئی کام نیک نیتی کے ساتھ اپنے عوام کی، اپنے علاقے کی بھلائی کے لیے کر رہا ہوں، ہیلتھ میں، ایجوکیشن میں، اور اس میں روڑے اور ڈالنے اور رکاوٹیں کھڑی کرنی صرف اس لیے یہ کام مکمل ہو گیا تو ڈاکٹر طارق اپنے حلقے میں مضبوط ہو جائے گا، مطلب اس سے بڑی زیادتی کیا ہے سسٹم کے ساتھ؟ سر مگر مخالفت اسی برائے کینوس کو اگر آپ مخالفت ذرا جو بڑا آپ کہہ رہے کریں، ہیں، اسی دیکھیں کینوس کو بڑا کریں اگر قومی سطح کے اوپر، تو ہمارے سیاسی مخالفین یہی کردار ادا کر رہے ہیں کہ ان کے پروجیکٹس کو، ان کی ترقی کی سر ہائی رفتار لائٹ کو نہیں روکیں کرنا چاہیے اگر کوئی کہ ریگولرٹی یا 2018 میں ڈسکرپنسی ہو۔ انہیں آپ ہرانا لوگوں نے مشکل بھی ہو تو یہ جائے گا۔ کیا ہے سر، پیپلز پارٹی، شیلا بی بی نے پیپلز آپ کے ٹائم کے اوپر کیا پی ایم ایل این آپ کے ہر کیس کو ہائی لائٹ کرتے ہوئے رینٹل پاور پروجیکٹ سے لے کے خواجہ آصف گئے عدالت، یہ سارے پروجیکٹس این آئی سی ایل ہم وغیرہ نے سے لے کون کے سا ایسا طریقہ اختیار کیا جو آج کی اپوزیشن اختیار کر رہی ہے؟ کون سے پاکستان کو شہر کو بند کیا، کون سے دھرنے دیے، کہاں پہ ہم نے لاک ڈاؤن کی باتیں کی، کہاں پہ ہم نے شہروں کو چوک کیا، ان کی 10 یا جگہ سول پہ نافرمانی، دھرنے دے ہاں وہ کے، اس سے ایکسٹریم پہلے باتیں، چلیں۔ سول نافرمانی بل جلا دی، اس سے پہلے یہ مناظر کبھی دیکھے ہیں آپ نے پاکستان کی تاریخ میں؟ جی شیلا، میرے خیال میں دونوں نے کافی باتیں کر لی۔ میں صرف یہ کہنا چاہوں گی کہ آصف زرداری کے ساتھ ایک چینل کے مالک بھی تھے اس کیس میں، اس کا مطلب ہے کہ پھر وہ بھی کرپٹ ہیں۔ اگر ہم اپنی مرضی جو ہم نہیں سننا چاہتے ان فیصلوں پہ یہ باتیں کرنے لگیں، اور اصل بات جو ہے وہ یہ ہے کہ کس کس کا کیا کردار ہے اس کو ادا کرنا ہوتا ہے۔ میرٹ پہ لگ کر بھی کیا ہم نے نہیں دیکھا کہ ماضی میں عدالتوں کا کیا کردار رہا؟ کیا ہم یہ کہیں کہ جو شیلا جرنلز تھے صاحبہ وہ اگر میں میرٹ دو پہ تین نہیں باتیں تھے، آپ کے انہوں نے سامنے آ کے رکھوں یہ تو اس کا جواب شاید نہیں ہوگا آپ کے پاس۔ بی بی کوشش کروں گی جب اتنی قابل ہو جاؤں۔ میں ویسے نہیں، میرا کہنے کا مقصد ہے کہ جو پروسیکیوٹر تھا مین، وہ آپ کے ٹائم کے اوپر لگایا ہوا بندہ تھا، اس کی بڑی گہری دوستی تھی آپ کے ڈیفنس کی ٹیم کے مین لیڈنگ بندے سے، اس کو بھی نہیں چیلنج کیا گیا۔ آپ کی ڈیفنس کے مین لیڈنگ ظفر اللہ صاحب جو ہیں وہ آپ کے اے جے کے اکاؤنٹیبلٹی سیٹ اپ کے ایک سرونگ افسر ہیں، اس کو بھی چیلنج نہیں کیا گیا اس فیکٹ کو کہ this is not right کہ آپ ایک کرپشن کیس میں ایز اے ڈیفنس ٹیم حاضر ہو رہے ہیں، میری سرونگ آفیسر، یہ ساری چیزیں۔ اس کے بعد سے فاروق ایچ نائک جو ہیں وہ 4 دن کی طویل اپنا ڈیفنس جو ہے پٹ اپ کرتے ہیں، 1 گھنٹہ بھی اس کو ریفیوٹ نہیں کر سکتا آپ کا پروسیکیوٹر۔ تو یہ میں کیا کہیں ان چیزوں کو؟ میں یہ تو پھر کہوں گی کہ یہ کوئی کیس میں پہلی دفعہ دلیلیں نہیں آئی تھیں، 97 سے یہ شروع تھے اور یہ چلتے رہے، پھر مشرف نے ان کو دوبارہ کھولا، اور پھر جب آصف صاحب صدر بنے تو یہ رک گئے تھے، اور یہ کبھی آپ کہہ رہی ہیں نیب پھر آج بھی اپیل میں جا کے یا اس کو چیلنج کر کے ریویو میں جا کے نیب وقت کا ضیاع کر رہا ہے، پیسوں کا ضیاع کر رہا ہے؟ نہیں، ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے نا، ہم یہ تو نہیں کہہ رہے کہ کوئی اپیل میں نہیں جائے، ہم تو کہہ رہے ہیں کہ اگر کسی اینکر کے پاس ثبوت ہیں، کسی اور کے پاس ثبوت ہیں، اللہ کے لیے جائیں، 11 سال جیل میں رکھ چکے، اوریجنل فوٹو کاپیز نہیں ہیں، کسی طرح ثابت تو کریں نا یار کہ وہ کچھ ہیں، اب اپنی خواہشات کا کسی طرح سے تو کریں۔ جب کیا ہو جائے بات گا ہے، تو شہباز کہیں گے شریف مرے صاحب کیوں آج نہیں۔ بھی زرداری صاحب کے 6 ارب روپے کا تانا مار رہے تھے ان کی کرپشن کا۔ سوری دوبارہ بولیے۔ میں کہہ تو رہی ہوں نا کہ اپنے دور میں ان کے ٹیلی فون کے ٹیپس موجود ہیں جو انہوں نے ججز کو کیے، اور حکومت خود پارٹی بن کر گئی سوئس عدالتوں میں۔ تو اب صرف ایک مسئلہ ہے کہ جب تک بی بی صاحبہ حیات رہیں، ان کو جو ہے سیکیورٹی رسک سے لے کے سب کچھ کہا، آج وہ دنیا میں نہیں ہیں تو وہ شہید کہہ کے یاد کرتے ہیں، صرف یہ مارنا چاہتے ہیں پیپلز پارٹی کے لوگوں کو، باقی تو یہ سب کچھ کر چکے۔ اب جس کے پاس ثبوت ہیں، جس کو درد ہو رہا ہے پیٹ میں، عدالتیں کھلی ہوئی ہیں، ان کی آزاد کرائی ہوئی عدالتیں ہیں، تو وہ جائیں۔ جی فواد، ہم تو کچھ کہہ ہی نہیں رہے۔ پیٹ میں درد تو نہیں ہے؟ بات یہ ہے کہ اس میں تو کوئی شبہ نہیں ہے کہ زرداری صاحب 11.5 سال تقریباً جو ہے وہ انہوں نے جیل کاٹی ہے، اور ان کے خلاف جو مقدمات ہیں نواز شریف صاحب نے پہلے اور بعد میں مشرف صاحب نے ان کا پولیٹیکل مس یوز کیا۔ لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ جو ان کی فریڈم ہے یا جو ان کی یعنی جو بریت کا معاملہ آیا ہے، اس میں بھی پروسیکیوشن اور انویسٹیگیشن کا سیٹ اپ ہے۔ سو دونوں معاملات ہیں، ایک طرف یہ ان کو ان کیسز میں ایگزیجریٹ کر کے پھنسایا گیا، دوسری طرف جو ہے جب اب وہ بری ہوئے ہیں تو وہ بھی نیب کی اور ملی بھگت ہے، جس طرح سے آپ نے بتایا فاروق نائک صاحب لاء منسٹر تھے، اور جب آپ کا اپنا ہی
لا منسٹر ہوتا ہے, آپ کی اپنی ہی پروسیکیوشن ہوتی ہے, آپ کی اپنی ہی انویسٹیگیشن ہوتی ہے, اور یہی وہ بنیادی معاملہ ہے جس کا پاکستان میں ہم اس وقت اس کویگمار میں ہیں کہ اس کو نکالا گیا. یہ ایک پزل ہے جس سے ہم نکلیں کیسے, کہ جب لگانے والے ہیں who will guard the guards, یہ ایک بنیادی معاملہ ہے. اب بھی جب نواز شریف صاحب کی انویسٹیگیشن ہو رہی تھی تو وہ کیا چاہتے ہیں, وہ چاہتے ہیں میرے لوگوں سے انویسٹیگیشن ہو اور میرے لوگوں سے پروسیکیوشن ہو. اور میں بھی ایک بات کرنا چاہتی ہوں, ہاں میں بھی ایک بات کرنا چاہتی ہوں. ایک تو یہ کہ یہ کیسز کبھی ہمارے دور میں نہیں چلے, لیکن آپ تو بہت اچھے دھلے ہوئے لوگ آئے تھے. آپ کے احتساب بیورو اس وقت بند ہو گیا جب آپ کے لوگوں پہ چیزیں چلنے لگیں کے پی کے میں. ہم نے تو ہمیشہ اپنے, جب ہم اپوزیشن میں تھے اس دور میں مقدموں کا سامنا کیا ہے, اور یہ سارے جو شواہد تھے, جو کچھ تھے اس وقت کے, جو نیب کا ہیڈ تھا اس نے یہ دیے تھے, ان کو بیس بنا کر یہ مقدمے کیے گئے تھے. اور یہ سب کو یاد رکھنا چاہیے کہ سہیل وڑائش صاحب سے کتاب لکھوائی ہے نواز شریف صاحب نے, اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے صرف اسٹیبلشمنٹ کے دباؤ پر یہ مقدمے بنائے تھے. سہیل وڑائش بھی زندہ ہے, ان کی تحریر بھی ہمیشہ زندہ رہے گی, نواز شریف صاحب بھی زندہ ہیں, اور اس پہ بات کیوں نہیں ہوتی کہ حامد میر کے سامنے تو پھر پاؤں جنرل پکڑے دورانی تھے. صاحب بھی زندہ ہیں, اظہر خان صاحب بھی زندہ ہیں, ادھر بھی کیا بن رہا ہے نا بی یہی مسئلہ ہے نا کہ جب آپ کی, تو میرا کہنا یہ ہے کہ ایک آدمی سے آپ کیا نچوڑنا چاہتے ہیں جب آپ نے اپنے دور میں اسے مسلسل جیل میں رکھا, تو کیا نچوڑ لیا آپ نے. اور اب اگر 2.5 سال بعد عاصم جو ہیں, ان کا نام ڈاکٹر عاصم کا نام ECL سے نکلا ہے, تو پھر وہی میں بات کہوں گی جو جج صاحب نے کہی کہ جو اس میں ایک اور بندہ تھا جس کا اپنا کاروبار تھا, اور اس کو اس وجہ سے ECL سے اس کا نام نکال دیا کہ جی اس کو بزنس کرنا ہے. تو پہلے یہ بھی بات کی جائے نا کہ ڈاکٹر عاصم سے نکالا کیا. جو اس وقت کے پرائم منسٹر ہیں, یہ پیٹرولیم کے منسٹر تھے, انہوں نے کہا کہ جتنا تو اس پہ الزام ڈالا اتنا تو منسٹری کے پاس بجٹ بھی نہیں, پیسے نہیں ہیں. تو یہ ساری چیزوں کو سوچنا چاہیے کہ ہم کیا کر رہے ہیں, کس رخ پہ لے جا کے اپنے سیاستدانوں کو کر رہے ہیں. ہر ایک کو کیا ہم حسین سور وردی بنانا چاہتے ہیں, کیا کرنا چاہتے ہیں ہم کیوں نہیں کسی اور سے پوچھتے کہ تمہارا دادا جو تھا وہ پیش امام تھا, تم لوگ اتنے امیر کیسے ہو گئے. ہاں جی ڈاکٹر صاحب, ہم کیوں نہیں پوچھتے بہت لوگوں سے کہ آج آپ دوسرے ملک میں بیٹھے ہیں, ڈاکٹر صاحب کو اجازت دیجیے, جائیداد کیسے, اور جو گفتگو ہو رہی ہے 1100 لوگ بس لوگوں کو برے لگ رہے ہیں. میں آپ کو صرف یہ بات عرض کر رہا ہوں کہ یہ جب گفتگو بھی ہو رہی ہے, اسی سے ایک بڑا اہم نقطہ جو بالکل سامنے آیا ہے وہ یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ احتساب عدالتوں کو بھی گالیاں دی جاتی ہیں, تفتیشی اداروں کو بھی گالیاں دی جاتی ہیں, نیب کو بھی فلاں کیا جاتا ہے. لیکن یہ آپ ذرا ذہن میں رکھیں کہ یہ جتنے ادارے ہیں, انویسٹیگیٹو ایجنسیز ہیں, FIA ہے, فلاں ہے, اس میں آپ کو جو رگڑا کھاتے ہوئے لوگ نظر آئیں گے وہ صرف پولیٹیشنز ہوں گے. کیا ان کے خلاف جو مقدمات ہیں وہ حقائق پہ بنتے ہیں یا سیاسی بنیادوں پہ بنتے ہیں, وہ ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچنے کے لیے وہ کسی کا کیس بنا دیا جاتا ہے, کسی کو سیاسی طور پر نقصان پہنچانے کے لیے, اس کی ساکھ کو نقصان پہنچانے کے لیے کیسز بنتے ہیں, الزامات لگتے ہیں. نہیں تو سر مجھے چودھری صاحب آپ کی بات تو درست ہے, مگر 2 سوال کہ آپ لوگ تو ہیلم آف افیئرس پہ تھے, آپ تو اس کو بدل سکتے تھے اس ریت کو, آپ نے کچھ بھی نہیں کیا. دوسری بات سر, اگین آپ لوگوں نے اپنے 35 سال آصف علی زرداری کی کرپشن پہ, پیٹ پھاڑنے کے اوپر, سڑکوں پہ گھسیٹنے کے اوپر, اور آئرونکلی وہ آپ ہی کے دور حکومت کے اندر 6 سے 6 ریفرنسز کے اوپر ان کو کلین چٹ مل گئی ہے. تو آپ کون سا نظام درست کیا, یا تو پھر, اور آج بھی آپ وہی طرح دے رہے ہیں ڈاکٹر صاحب, یا تو کل آپ لوگ غلط بیانی دے رہے تھے وہ صاف ہی تھے, یا تو پھر آج پروسیکیوشن اتنی کمزور ہے اور آپ کرمنل کیسز الگ تھے, 6 ریفرنسز الگ تھے. میں آپ کے سوال کا جواب دیتا ہوں, لیکن میں جو بات کہہ رہا ہوں وہ یہ, میں سمجھ گئی آپ کی بات ہے کہ بھئی آسان ہدف ہے سیاستدان, آج شہباز یہی کہہ رہے تھے. یہ جو اداروں کے اوپر سوالات اٹھائے جا رہے ہیں اور ان کی کارکردگی کے بارے میں بات ہو رہی ہے, اس میں پہلی بات اس میں صرف 2 نقطے ہیں مختصر. ایک تو یہ کہ اس میں سیاستدان آپ کو نظر آئیں گے. کیا پاکستان میں سیاستدانوں کے علاوہ کرپشن کہیں نہیں ہے؟ تو وہ کس نے روکنی ہے؟ کوئی اور کسی جگہ آپ کو نظر نہیں آتا. کس نے پکڑنی ہے؟ سیاستدانوں نے روکنی ہے. 5% بھی لوگ آپ کو نظر نہیں آتے. سب سے امپورٹنٹ پوزیشن سیاستدانوں کے پاس ہیں, اور میں پاکستان کی پچھلی تاریخ کی بھی بات کہوں کہ صرف سیاستدان
पिछली और तारीख ये में जो भी आप ही रहे हैं। इल्जामात और एक दूसरे को सियासी बुनियादों के ऊपर फवाद सही सवाल पूछ रहे हैं कि किसने पकड़ना है, हुकूमतों नहीं पकड़ना है ना, इदारों नहीं पकड़ना है ना सर। लेजिस्लेशंस आप इम्प्रूव नहीं करने को देखिए वहाँ तैयार। पे इन तमाम इदारों में कोई सियासतदान नहीं बैठे हुए, इन तमाम इदारों में ज़ाहिर है सरकारी अफसरान बैठे हुए हैं। मैं तो ये कह रहा हूँ कि Politicized सरकारी अफसरान सिर्फ एक दूसरे को नीचा देखिए, दिखाने आपका तो फौजियों और जर्नलों पे है, फौजियों और जजों पे है ना, तो आप लॉज इम्प्रूव बाकी करें, जहाँ फौजियों के भी इम्प्रूव करें, ताल्लुक जजों के है, भी आपने इम्प्रूव ये करें। कहा कि हमारे दौर में क्या हुआ, ये सिर्फ एक दौर की बात नहीं है, ये पूरी एक हिस्ट्री है। आसिफ अली जरदारी साहब बरी हुए और उसके बाद वो तकरीर कर रहे हैं नवाज शरीफ की करप्शन और उनके ऊपर जो इल्ज़ामात हैं उस पर, इससे बड़ी मज़ाहिया बात और कोई नहीं हो सकती। मैं एक बात आपको मैं तो सिर्फ एक बात वो कहूँगा जिससे शायद भी इख्तलाफ नहीं कर सकती कि जनरल ज़ियाउल हक के दौर में जितनी कोशिश, जितना तशद्दुद, ये ख़ुद भी शायद जेल में रही होंगी, पुरानी कारकुन है, किया गया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी किसी दौर पे नहीं हुआ। रत्ती बराबर फ़र्क नहीं पड़ा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को, बल्कि और ज़्यादा मजबूत हुई। लेकिन इनका 5 साल पिछला दौर 2008 से लेकर 2013 तक जो इन्होंने बैड गवर्नेंस की, जो करप्शन की, इन्होंने जनरल ज़ियाउल हक के दौर से ज़्यादा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को नुकसान पहुंचाया। आज ये इल्ज़ाम हमारे ऊपर लगा रहे हैं और हमें ये कह रहे हैं जनाब कि आपके ऊपर ये इल्ज़ामात हैं, करप्शन के इल्ज़ामात ना होते तो पीपल्स पार्टी आज भी कभी इस तरह की जमात ना होती, सिंध तक महदूद होकर रह जाती। मैं जवाब देना शैला बीबी वक्फे के बाद आपका जवाब ले रही हूँ। वापस आने का शुक्रिया, वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़। जी शैला रज़ा साहब, आप जवाब देना चाह रही थी। मैं ये कहना चाहूँगी, अफसोस के मिर्ज़ा के दौर में अरेस्ट नहीं हुई, नवाज शरीफ के दौर में अरेस्ट हुई, अफसोस। दूसरी बात ये कि मैं ये कहना चाहूँगी कि हमने जितने भी मुकदमों में बरी हुए आसिफ जरदारी साहब, वो सारे वो मुकदमे जो आपने उस वक्त बनाए थे, इन 5 सालों में जो हमने हुकूमत की, इसका आपने कोई मुकदमा नहीं बनाया। आपके पास कुछ कहने को है ही नहीं। जो आपके ख्वाजा आसिफ गए थे IPP के खिलाफ, वो भी सब ने देख लिया कि उस मुकदमे में कुछ नहीं है। वही चीज़ आप शॉर्ट टर्म IPP कह के उस पर काम कर रहे हैं। हमारे दौर में जो हामिद सईद काज़मी थे, वो गिरफ्तार थे, वो आपके दौर में रिलीज़ हो गए। तो मेरा ये कहने का मतलब है, हम तो इसलिए हारे कि आज जो आपने रेजोल्यूशन पास की, आज जो आपने बात की, तो उस वक्त आप ये कह रहे थे कि तालिबान हमारे हैं, हमारा इनसे नजरिया मिलता है। दूसरी जमात कह रही थी हमारे बिछड़े भाई हैं। तो हम कैंपेन नहीं कर सके, अवाम तो अमन की तलाश में थी। उसने कहा चलो यही सही होंगे, आपने कहा ये खमियाजा भुगत रहे हैं। मुझे एक और बात बताइएगा, देखिए ना, आप कोई इल्जाम ही नहीं है। आपके वजीर दाखिला कह चुके हैं कि जरदारी साहब पे कोई मुकदमा नहीं है। सुभान अल्लाह। शुक्रिया। आप मुकदमा बनाते ना, आप मुकदमा बनाते। आप ये कहें कि नवाज शरीफ साहब को किताब गलत है, वो उनकी डिप्टी स्पीकर साहब, आवाम तो देखिएगा भी क्या करती है, है और वही फैसला करती है। देखिएगा भी आपके साथ क्या कर रही है। किराए के लोग लाने पड़े रैली में, 2013 से 2018 में लाने पड़े। जो कुछ सियासी पार्टियां कर रही हैं, इसका फैसला भी अवाम ने करना है। उनसे बड़ी कोई अदालत नहीं है। फैसला करना है। मैं बता दूं, रैली में किराए के लोग लाने पड़े। एहतसाब तो जमहूरियत तो रोज़ के एहतसाब का नाम है, और इदारे जो हैं वो भी किसी बला का नाम है ना। अगर सारा एहतसाब अवाम ने वोट के दिन जरिए करना है तो इदारों को ताले लगा देते हैं। फिर सर जिस एहतसाब की आप बात कर रही हैं, सबसे बड़ी अदालत को जो नई फैसला मान रहा है वो मुनाफिक या एक एहतसाब अदालत की कार्रवाई वो और होती है। लेकिन मैं तो सियासतदानों की परफॉर्मेंस की बात कह रहा हूँ कि वो शायद उस अदालत से तो बच जाए, अवाम की अदालत से नहीं बच सकते। आप हमें अदालत में ले गए, आप अपनी परफॉर्मेंस में हमें अदालतों में घसीट रहे थे। सर आज अगर फवाद हो रहे हैं जी, मुझे बताइएगा कि आज जिस तरह कागजात और ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स देने को तैयार थे शहबाज शरीफ साहब, अगर इसी तरह मियां साहब भी अपने ऑफिशियल डॉक्यूमेंट सामने रख देते, ये हैं वो ज़राए, और फिर ये ना बाद में कहा जाता कि स्पीकर को दिए थे, अब वो पता नहीं कहाँ हैं, जो बार बार अदालत मांगती रही, तो शायद आज बहुत मुख्तलिफ सिचुएशन भारहा हमारे लिए ज़रूर होती। लेकिन जिस कैंपेनिंग का जिक्र हो रहा है, मरियम बीबी और उसके बाद इमरान खान साहब भी जिस तरह इंस्टीट्यूशनल डिवाइड को मजीद गहरा कर रहे हैं इस मुल्क में, सर ये बड़ी तशवीशनाक बात है। आज मरियम बीबी ने
پھر وہی بیانیہ پیش کیا ہے اپنی ریلی میں جا کے کہ سازش کس نے کی ہے، اس کا جواب دو گے ووٹ کے ذریعے، اور جس نے تمہارے ووٹ کو دھتکارا ہے باہر نکل کے اس کا جواب دو. آپ کو نہیں لگتا، اور بار بار پھر خان صاحب کا بھی یہ کہنا کہ NA 120 کا جو ووٹ ہے وہ یہ فیصلہ کرے گا کہ عوام عدلیہ کے ساتھ ہے یا ڈاکو کے ساتھ، سر یہ تو بڑی غلط بحث چھڑ گئی ہے، بہت غلط بات ہے. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ کہنا کہ آپ آئین کے ساتھ اور اداروں کے ساتھ کھڑے ہیں یا آپ ان کے ساتھ نہیں کھڑے، مجھے نہیں لگتا اس میں کوئی غلط بات ہے، کیونکہ لوگوں کو ہی بہرحال فیصلہ کرنا چاہیے، اور NA 120 کے لوگ جو ہیں ان کے پاس ظاہر ہے کہ ایک موقع ہے کہ اپنا فیصلہ کرنے کا. جو نیریٹو دے رہی ہے PMLN، اور جب سے نواز شریف صاحب پرائم منسٹر ہاؤس سے نکلے انہوں نے کہا میں راولپنڈی میں بتاؤں گا کہ میرے خلاف سازش کس نے کی، پھر کہا جہلم میں بتاؤں گا، جہلم میں کہا گجرانوالہ میں بتاؤں گا، گجرانوالہ میں کہا لاہور میں بتاؤں گا، اور آپ آج تک جو ہے وہ مریم بی بی نے بھی آج پھر وہی کہا کہ آپ ہی بتا دیں کہ ہمارے خلاف سازش کس نے کی. تو ہم تو خود جاننا چاہ رہے ہیں کہ پاکستان میں اگر یہ ثاقب نثار صاحب ہیں، کھوسر صاحب ہیں، قمر باجوہ صاحب ہیں، نوید مختار صاحب ہیں، اگر یہ اتنے تگڑے ہیں کہ ICIJ بھی ان کے کنٹرول میں ہے، اس کے بعد آپ دیکھیں کہ جو BBC بھی ان کے مرضی سے چل رہا ہے، گارڈین بھی ان کے کہنے پہ خبریں لگاتا ہے، سوزیتسے زیدبرگ بھی ان کے کہنے کے اوپر خبریں لگاتا ہے، اور یہ اتنے طاقتور ہیں تو ہمیں تو پتا ہو تاکہ ہمیں ایک احساس ہو کہ ٹرمپ کے مقابلے کے اوپر تو ہم اڑا کے رکھ دیں گے اس کو اگر ہم اتنے تگڑے ہیں. جس طرح کہ میاں صاحب سازش کی بات بتا رہے ہیں، UAE کی گورنمنٹ بھی لکھ کے دے دیتی ہے ان کے کہنے کے اوپر کہ جو میاں صاحب نے کاغذات دیے وہ جعلی ہیں. سو ابھی تک سازش کا ہمیں پتہ نہیں چل سکا، وہ اپنے منہ سے نہیں بول رہے کہ سازش کس نے کی ہے، تاکہ میں اور آپ ایک ڈیفینیٹ کوئی کنکلوژن پہ پہنچ سکیں کہ سازش ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے. دوسرا جو معاملہ ہے وہ ہے اداروں کے اوپر جو سپریم کورٹ نے بات کی. اب یہ بار بار یہ تاثر دے رہے ہیں، اور ابھی آپ نے دیکھا کہ جو ڈاکٹر صاحب بھی یہی تاثر دے رہے ہیں کہ ججز کا اور جو آپ کے جرنیل ہیں ان کا احتساب جو ہے وہ ممکن نہیں ہو رہا. تو بھائی کس نے کرنا ہے؟ سیاستدانوں نے لیجسلیچر نے لاز بنانے ہیں، آپ لاز بنائیں، ان کو لے کے آ جائیں، آپ اپنے اس کو ڈومین میں لے کے آ جائیں. ایڈا سوکھا کام چیلنج نہیں ہوگا آپ کو لگتا ہے؟ سپریم جوڈیشل کاؤنسل نے تو پتہ نہیں آخری فیصلہ کب سنایا تھا. بس ٹھیک ہے، پھر اگر آپ دیکھیں نا یہ تو کام آسان، اگر اڑنا نہیں آتا تو پنگا ہی نہ لو. پھر دیکھیں نا یہ کام تو وہ کرے گا جو کر سکتا ہے، جو نہیں کر سکتا وہ نہ کرے، پھر کمپرومائز کر کے چلے. اور یہ کمپرومائز کر کے چل رہے ہیں کیونکہ اپنے ہاتھ برے ہیں، جس کے ہاتھ صاف ہوں گے وہ آ کے کر لے گا. سر یہ اسٹیٹ مشینری والا کیا ایشو ہے؟ وہ بھی یہ NA 120 میں مریم بی بی کے ساتھ MPS کا ہونا، اسٹیٹ مشینری کا الزام لگایا. خان صاحب نے بھی الیکشن کمیشن حرکت میں آئے، وہ بھی اجازت مانگ رہے ہیں کہ مجھے بھی کیمپیننگ کی اجازت پھر دی جائے. یہ کیا ایشو ہے؟ وہاں پہ کیا ہو رہا ہے کہ 3 دن سے پہلے تو آپ دیکھیں کہ ان کی کیمپین کا ہیڈ آفس کہاں پہ ہے، یعنی جو چیف منسٹر سیکریٹریٹ ہے وہاں سے کیمپین جو ہے وہ مین ہیڈ آفس اور کیمپ آفس وہ بنا ہوا ہے. نواز شریف کا ذاتی گھر ہے. تو سر آج آپ نے ڈکلیئر کیا ہے نا، آج آپ نے اس کو سب چیف منسٹر آفس سے بالکل ڈکلیئر نہیں کیا ہے. وہ ان کا ذاتی گھر ہے یار، ان کی فیملی کا گھر ہے. سے تو پوچھ لینا ڈاکٹر صاحب، آج انہوں نے نوٹیفیکیشن جاری کیا 189F. اور بھائی نوٹیفیکیشن کس بات کا کرنا ہے بھائی؟ وہ ان کا ذاتی فیملی کا گھر ہے، وہ میاں شریف کا گھر ہے، اور ابھی تک ان کی فیملی کا گھر ہے. کیا بات کر رہے ہیں آپ؟ ان کے ترجمان نے ایک بات کی، آپ ایک بات کر رہے ہیں، آپس میں تو کم از کم کوارڈینیٹ کر لیں. میں ترجمان کی بات کیا ترجمان نے بات کی ہے؟ ان کی فیملی کا گھر ہے. میں اپنی فیملی کے گھر جاؤں گا تو آپ کہیں گے وہ میرا آفس بن گیا. آپ نے اس کو ڈکلیئر کیا ہوا نا، میں اپنے فیملی کے گھر جاؤں گا، آپ چیف منسٹر سیکریٹریٹ وہ کہیں جناب چیف منسٹر سیکریٹریٹ بن جائے گا. آپ نے جاتی عمرہ کو کیوں پرائم منسٹر ہاؤس ڈکلیئر کیا ہوا؟ لوگوں کو گمراہ کرنے کی بھی کوئی حد آپ نے وہاں پہ دیوار بنوا دی ہے. ان کے فیملی کے گھر کو آپ لوگوں نے چیف منسٹر سیکریٹریٹ بنایا ہوا ہے. تو آپ نے ڈکلیئر کیا نا، نہیں کرنا تھا نہیں ہے بھائی، اور ڈکلیئرڈ ہے وہ ان کا فیملی کا گھر ہے. اچھا میں اگر وہاں پہ CM بیٹھتے ہیں اور ان سے پوچھ لیں کہ ڈکلیئر تھا یا نہیں تھا، کیونکہ مل گیا وہ ان کا سیکریٹریٹ بن گیا. مطلب لوگوں کو گمراہ کرنے کی آپ نے قسم اٹھائی ہوئی ہے. اپنے نمائندے سے کنفرم کر لیں گی کہ جاتی عمرہ پرائم منسٹر ہاؤس ہے اور یہ چیف منسٹر ہاؤس ہے یا نہیں ہے، لہٰذا اس کے اوپر چلے بحث کی ضرورت نہیں ہے. اس کے بعد فواد ایک جگہ کو ایک لقب دے دینا سے وہ ہو تو نہیں جاتا نا. PM ہاؤس تو وہ پہلی دفعہ جب سے PM بنے رائبل کو PM ہاؤس کہا جا رہا ہے، مگر وہ PM ہاؤس ہے تو نہیں نا. اب مثلا جاتی عمرہ جو ہے وہ پرائم منسٹر ہاؤس ہے تو نہیں ہے نا، تو پھر کس حساب سے 30 کروڑ روپے آپ نے باؤنڈری وال پہ لگا دیا؟ اگر وہ نہیں ہے تو کس حساب سے آپ نے 7 ارب روپیہ جو ہے وہ CM ہاؤس سیکریٹریٹ کے اپنے گھروں کو، جاتی عمرہ کو اور اپنے آپ کو سیکیور کرنے کے اوپر لگا دیا؟ میرے پیسے آپ نے پھر کیوں لگا دیے اس گھروں کے اوپر؟ آپ مجھے بتائیں نا، میرے اور آپ کے پیسے کیوں لگا دیے؟ اتنے بڑے بڑے جھوٹ بول کے ابھی یہ ریفرنس تو بائی دا وے یہ جاتی عمرہ تک روڈوں کا ریفرنس اور انلیگل مینز کا ریفرنس، یہ ریفرنس بھی NAB نے 30 کروڑ روپیہ تو ابھی خرچ کیا ہے. مت اتنے جھوٹ بولے. میں یہی درخواست کر سکتا ہوں آپ سے
दूसरी बात ये है बात झूठ बोले इतने कि बड़े, जो इनके सियासत के पीछे गुजरा इतने है, मत बोलो यहाँ खुदा के लिए। NA-120 में 4 साल कोई एंटर नहीं हुआ। नवाज शरीफ साहब वगैरह देखें, यहाँ लाहौर में $2.5 अरब इन्होंने खर्च किया है, लेकिन कहाँ खर्च किया है? पहले जमीन खरीदेंगे हम, उसके बाद इर्द गिर्द उसके डेवलपमेंट का जाल बिछ जाएगा और वो जनाब जमीन बिलियंस रुपए की हो जाएगी, जिस तरह रायविंड में हुई। अल्लाह अल्लाह खैर सल्लाह। NA-120 में आज भी गंदा पानी है, सीवरेज का बुरा हाल है, सड़कों का बुरा हाल है, वहां के लोगों की तरफ कोई नहीं गया। आज 4 साल के बाद मैं गई थी हल्के में, चलेंगे, मैं गई लोग थी फैसला डॉक्टर साहब कर देंगे हल्के ना, में, आपको पता लग सर, जाएगा, चंद दिनों में मैं फैसला हो हल्के जाएगा। में अभी फैसले के बाद भी आपके गई झूठे थी। लोग इल्जामात भी सामने आ जाएंगे और लोग भी बता देंगे कि वहां पे हुकूमत ने कुछ किया या नहीं किया। यही तो मैं भी कह रहा हूँ कि लेट द इसमें से पीपल कितना, डिसाइड। किस हद तक सर, इसमें किस हद तक सिंपैथी आपने वोट मुझसे तो होगा? इत्तेफाक नहीं करना, सिंपैथी वोट किसका हो मुझसे तो रहा है? आपने बिल्कुल डॉक्टरों से क्या इत्तेफाक नहीं सिंपैथी करना, है? लेकिन आप जरा क्या आए, डाकू लोगों को बोलने से फैसला भी करने दें, सिंपैथी आपको होती पता है? लग जाएगा। क्या आपने बड़ा जनाब नहीं, बड़ा बड़ा ये नंबर को आपको पता इमोशनल, लग जाएगा, देखिए ना, लोग किसके साथ हैं। इमोशनलिज्म को भी तो उजागर किया जा रहा है ना कि अपनी माँ को वोट डालो और नहीं, वो वाले ये भी उजागर करें ना कि जनाब आपने हमारे इतने पैसे लूटे, आपकी बड़ी मेहरबानी, हमें बड़ी हमदर्दी है आपसे। आपने जनाब बड़ी मेहरबानी की, आपने सारे पैसे हमारे लूट के लंदन शिफ्ट कर लिए, सारे बच्चों ने अपने अपने घर 600 करोड़ रुपए के खरीद लिए, एक बड़ी और झूठ। मेहरबानी आपकी। अगर यार आपने क्यों यही झूठ सिंपैथी बोल रहे हैं वोट यार? डलवाने फवाद, हैं आज तो आपने फिर क्या अल्लाह कसम खैर उठा के सल्लाह। आए हैं कि मैंने आज झूठ पे वो झूठ बोलना है? नवाज शरीफ को कोई इस बात पे नहीं सुप्रीम कोर्ट का डिस्क्वालीफाई फैसला किया पढ़ गया लें कि आपने भाईजान, इतने पैसे लूट के बाहर ले सुप्रीम गए कोर्ट का भाई। फैसला पढ़ लें। उन्हें जिस चीज़ पे डिस्क्वालीफाई किया गया वो पता है आपको, तो लिहाजा गलत बयानी क्यों इतनी कर रहे हैं? आज प्रोग्राम में आपने मेहर के प्रोग्राम में कसम उठा के आए हैं कि कोई एक बात भी सीधी नहीं करनी। किस बात को लूटा है, किस बात पे जनाब पैसे बाहर शिफ्ट किए हैं, बताएं जरा मुझे, इसी बात पे बता और दें। यही बात आप महर बुखारी जो है वो अपने नुमाइंदे से, मैंने तो उन्हें कहा है कि आप कंफर्म करेंगी और वो करेंगी। आप लोगों का मैं शुक्रिया अदा करूंगी, बहुत बहुत शुक्रिया। ये बहरहाल बड़ी दुख की है कि इस मुल्क में ना डेफेमेशन का क्लॉज जो है वो मुतहर्रिक है, ना नोटिसेस काम करते हैं इधर, कानून जो है डेफेमेशन का इट्स जस्ट लिस्टलेस। और इस मुल्क में ये भी बड़ी हमारी बदकिस्मती है कि निज़ाम इतना मजबूत नहीं, इदारे इतने ऑटोनमस और इंडिपेंडेंट नहीं कि ख़ुद तफ्तीश हो, ख़ुद नतीजे जो हैं उनको उन तक पहुँचा जाए और फैसले आवाम तक ट्रांसपेरेंटली पहुँचाए जाएँ। और इन दोनों की अदम मौजूदगी में मसला ये होता है कि यही होता है जो आज हमने देखा है कि हर एक की अपने फैक्ट्स, अपने रियलिटी, दूसरा झूठ कह दे, मगर रियलिटी या जो असल हकीकत है वो सामने नहीं आती। सो निज़ाम की दुरुस्तगी बहरहाल जो किसी की तरजीह नहीं दिखाई दे रही। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज़।